सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے ہمیشہ خوش رہنے کا فارمولا آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو ایک بار ان باتوں پر عمل کر کے ضرور دیکھ لیں انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا نمبر ایک دوسروں سے شکوے شکایت کم کر دیں نمبر دو اللہ کے بغیر کسی اور سے کوئی امید لگائے نہ رکھیں نمبر تین ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں ان نعمتوں کے لیے جو اللہ نے آپ کو دی ہیں نمبر چار اپنے مسائل کے بارے میں کم سوچیں فکر نہ کریں اللہ پر بھروسہ رکھیں نمبر پانچ مسائل کے حل کے لیے اپنی پوری کوشش کریں نتائج کے بارے میں فکر مند نہ ہوں نمبر چھ صرف اتنی ذمہ داریاں قبول کریں جتنی کر سکیں اپنی سکت سے زیادہ کام لینے سے گریز کریں نمبر سات اپنے لیے وقت نکالیں اور تنہائی میں اللہ سے باتیں کریں نمبر آٹھ اپنے ارد گرد اور رشتہ داروں کو خوش رکھیں آپ کو بھی خوشی ملے گی نمبر نو دوسروں کی برائیوں پر نظر مت رکھیں بلکہ اپنی اصلاح کی کوشش کرتے رہیں نمبر دس دوسروں پر تنقید کرنا چھوڑ دیں نمبر گیارہ اللہ پر بھروسہ رکھیں اور اپنی محنت پر پورا یقین کریں نمبر بارہ اپنے سے نیچے والے لوگوں کی طرف دیکھیں نمبر تیرہ رات کو جلدی سو جائیں اور صبح جلدی اٹھیں نمبر چودہ ہر کام وقت پر کرنے کی کوشش کریں آج کا کام کل پر مت چھوڑیں نمبر پندرہ ہر ایک کے بارے میں اچھا سوچیں آپ کو خوشی نصیب ہوگی نمبر سولہ منفی سوچوں کو ختم کر دیں بلکہ ہمیشہ مثبت سوچیں نمبر سترہ پانچ وقت کی نماز تمام پریشانیوں کو ختم کر دیتی ہے نمبر بیس دن کے کسی پہر میں ضرور کم سے کم 10 منٹ کے لیے ضرور آرام کریں اگر نیند نہ بھی آئے لیکن اپنی آنکھیں بند کر کے آرام کریں انسانی جسم مشین کی طرح کام کرتا ہے مشین کی طرح جسم کو بھی آرام کی ضرورت ہوتی ہے نمبر 21 اپنی پریشانی کو اپنے کسی قریبی دوست یا رشتہ دار سے ضرور شیئر کریں نمبر 23 اپنے آپ کو کبھی بھی بیکار نہ رکھیں بلکہ کسی نہ کسی کام میں ضرور مصروف ہو جائیں نمبر 24 دوسروں کو عزت دیں جواب میں آپ کو بھی عزت اور خوشی نصیب ہوگی نمبر 25 اگر آپ کی کسی سے ناراضگی ہے تو اس کو جلد ہی ختم کر دیں نمبر 26 ورزش کو زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں اگر ورزش نہیں کر سکتے تو روزانہ کی بنیاد پر واک کریں نمبر 27 روزانہ چند منٹ کے لیے لیٹ کر لمبی لمبی سانسیں لیں نمبر 28 نیکی اور بھلائی کے کام کرتے رہیں نیکی اور بھلائی کرنے سے انسان کو اندر سے خوشی نصیب ہوتی ہے نمبر 29 ہر مشکل میں صرف اللہ سے رجوع کریں صبر اور نماز سے مدد لیں نمبر 30 خود سے ہی کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم نہ کر لیں بلکہ حسن ظن رکھیں نمبر 31 موت کو ہمیشہ یاد رکھیں آپ دنیا کی پریشانیوں سے نجات پا لیں گے نمبر 32 آج کا سوچیں کل کو اللہ پر چھوڑ دیں نمبر 33 قناعت کرنا سیکھیں جو کچھ اللہ پاک نے دیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں نمبر 34 غم میں بھی اپنے آپ کو خوش رکھنے کی پوری پوری کوشش کریں مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گھنٹی پر لازمی کلک کریں جزاکم اللہ خیرا کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ